जो भी प्राइम मिनिस्टर बनता है, जो गवर्नमेंट आती है, वो किसी नजरिए के ऊपर आती है, कोई सोच के ऊपर आती है। तो मेरी जो सोच वो ये कि सब कामयाबी, इज्जत अल्लाह की तरफ से आती है। अल्लाह उसको इज्जत और कामयाबी देता है जो अल्लाह की मखलूक के लिए कुछ करता है। ये जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है, ये उसके ये असूल हैं। ये जरूरी नहीं कि वो मुसलमान ही हो। गंगाराम, हम बड़े हो रहे थे तो गंगाराम एक हॉस्पिटल था, तो सारी दुनिया उसकी तारीफ करती थी गंगाराम की कि उसने एक लाहौर में इतना हॉस्पिटल बनाया, एक अपने पैसे से बनाया, गवर्नमेंट का हॉस्पिटल नहीं था। तो जब तक रहेगी लाहौर में गंगाराम का नाम याद रहेगा, मुसलमान नहीं था वो। तो जो दुनिया के अंदर भी, दुनिया की तारीख आप उठा के देख लें, दुनिया कभी पैसे वाले लोगों को, बड़े बड़े बादशाहों को याद नहीं करती। दुनिया उन लोगों को याद करती है जो इंसानियत के लिए कुछ करके जाते हैं। लिहाजा आज भी आप जो बड़े बड़े हमारे सूफी हजरात जिन्होंने असल में इस्लाम लेके आए थे बर्रे सगीर में, आज भी आप चले जाएं उनके मज़ारों के ऊपर, आज भी लोग जाके फातिहा पढ़ते हैं, दुआएं देते हैं, प्यार करते हैं उनसे, कई 100 साल के बाद भी। क्योंकि वो जो जितने भी सूफी हजरात थे, बड़े इंसान थे, अपनी ज़ात के लिए नहीं थे, वो इंसानों के लिए, इंसानियत के लिए, दुखी इंसानियत के लिए वो उनके पास लोग जाते थे, उनके मसले हल करते थे। हम मदीना की रियासत की बात करते हैं, उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट समझना आपके लिए कि वो एक यूनिक डेवलपमेंट मॉडल आया था। उन दिनों में तो बादशाह थी, बादशाह जो था उसके इर्द गिर्द लोग अमीर तरीन होते थे, बाकी राया गरीब होती थी। सारी दुनिया में यही था। मदीना की रियासत में पहली दफा डेवलपमेंट का मॉडल ये आया था कि जो वहां के सरबराह थे उन्होंने अपने ऊपर पैसे नहीं खर्च किए, अपने महलात नहीं बनाए, अपने ऊपर महंगे महंगे कपड़े और डिजाइनर सूट्स नहीं लिए। उन्होंने सबसे जो भी बैतुल माल में पैसा आता था वो पहले नीचे तबके के पास जाता था, गरीब लोगों के पास, बेवाओं, मजदूरों के पास, यतीमों के पास। एक कॉन्शियस, एक पहली दफा फैसला किया गया था कि हमने नीचे से लोगों को ऊपर उठाना है। और ये आज चाइना की जो डेवलपमेंट और ये जो सबसे दुनिया की तेजी से कौम ऊपर जा रही है, 30 साल पहले चाइना को देखो, आज देखो, कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि दुनिया का इकोनॉमिक जायंट बन जाएगा, क्योंकि उन्होंने निचले तबके को ऊपर उठाया। प्रेसिडेंट शी ने अभी अनाउंस किया कि हमने एक्सट्रीम, कितनी उनकी 1.25 अरब की आबादी है, उन्होंने कहा 1.25 अरब की आबादी में हमने सारा अपना जो एक्सट्रीम पॉवर्टी है वो खत्म कर दी है। सारे सेलिब्रेट किया उन्होंने, वो काम किया जो दुनिया की तारीख में किसी ने नहीं किया। 70 करोड़ लोगों को 30 सालों में गुर्बत से निकाल लिया। तो ये असल में तो उसी मॉडल पे वो जो मदीना में मॉडल लेके आए थे कि निचले तबके को ऊपर लेके आना है। पख्तूनख्वा और पंजाब, हम सारे अपने सारे सूबे के लोगों को, हर खानदान को हेल्थ इंश्योरेंस दे रहे हैं, हेल्थ कार्ड। आप ये समझ जाएं कि इससे बड़ी एक गरीब खानदान के अंदर नेमत है ही नहीं कि उनके पास हेल्थ इंश्योरेंस हो। 10 लाख रुपया एक खानदान के लिए कि किसी भी किसी भी अस्पताल, गवर्नमेंट नहीं, किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सकते हैं। ये हमारी एक वो जो हमारी अब जद्दोजहद है उधर पहुंचने के लिए फलाई रियासत के ऊपर, ये सबसे बड़ा हमने कदम उठाया। और आप किसी भी गरीब घराने में आज जाके पूछ लें कि जितनी बड़ी उनको अजाब आता है उस गरीब घराने में जबकि एक बीमारी आ जाती है, थोड़ा सा बजट होता है, जैसी बीमारी आती है वो सारा वो खानदान जो कि गुर्बत की लकीर से ऊपर भी है, बीमारी की वजह से वो नीचे चला जाता है, कर्जे मकरूज हो जाता है। तो इसलिए हेल्थ कार्ड, और ये भी आपसे हम डिस्कस करें कि बलूचिस्तान या आपका भी सारे इलाके में
ہر خاندان کے پاس ہمیں جانا چاہیے. اس کا جو اگلا فائدہ آپ کو ہوگا کہ ایک ہیلتھ سسٹم آپ کا پورا ڈیولپ ہو جائے گا. پرائیویٹ سیکٹر آئے گا ہیلتھ سسٹم کے اندر. اب تک کیوں نہیں پرائیویٹ سیکٹر جاتا دیہات علاقوں میں اسپتال بنانے کے لیے؟ کیونکہ لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوتا, اس لیے وہ شہروں میں آ جاتے ہیں. لیکن جب ہیلتھ کارڈ آ جائے گا, جب ہر غریب خاندان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا, تو تب وہ جائیں گے غریب علاقوں میں, دیہاتی علاقوں میں, کیونکہ ان کو تو پیسہ ملے گا. اور پھر مقابلہ بھی ہو جائے گا گورنمنٹ ہاسپٹل, پرائیویٹ ہاسپٹل آپس میں, کیونکہ لوگ تو ادھر جائیں گے جدھر ان کو علاج بہتر ملے گا. تو جب وہ کسی بھی ہسپتال میں جا سکیں گے تو ہسپتالوں کے اندر مقابلہ ہوگا. جو ہسپتال ٹھیک علاج نہیں کرے گا, گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ ہو, ادھر لوگ نہیں جائیں گے, اور وہ آٹومیٹکلی گورنمنٹ ایکشن لے گی. پرائیویٹ ہو تو بند ہو جائے گا, گورنمنٹ ایکشن لے گی کہ اس اسپتال کے اندر اکاؤنٹ ان کا احتساب کریں گے لوگوں کا جو ٹھیک نہیں کر رہے. اب دوسری چیز پہ ہم آئے ہیں, وہ ہے کسان کارڈ. اب یہ پنجاب پھر آ گیا سب سے. پنجاب اب کسان کارڈ لے آیا ہے, سارے کسانوں کو رجسٹر کر رہا ہے. اور زیادہ تر 97% آپ کو پتہ ہے کسان پاکستان میں چھوٹے, جن کے پاس چھوٹے چھوٹے لینڈ ہولڈنگ ہوتی ہے, زمین تھوڑی سی ہوتی ہے, تو ان کو اب ہم کسان کارڈ لے کے آ رہے ہیں, رجسٹر کر رہے ہیں, کسان کارڈ دے رہے ہیں. ڈائریکٹ سبسڈی ان کو دیں گے. ابھی تک جو ہم سبسڈی کرتے ہیں وہ ڈائریکٹ نہیں ہوتی, وہ طاقتور زیادہ وہ لے جاتا ہے بجائے کہ وہ غریب لے کے جائے. تو اب ان کو ڈائریکٹ سبسڈائز کریں گے, کھادوں میں, کیڑے مارنے دوائیوں میں, اور وہ بیج کے اندر ان کو ہم سبسڈائز کریں گے, تاکہ ہم اپنے کسان کو اٹھائیں گے. کہ ابھی تک بدقسمتی سے جو ہمارا چھوٹا کسان ہے, اس کے لیے تو کبھی کسی نے کچھ نہیں کیا. جو بھی فائدے ہوتے تھے وہ بڑے کسان لے جاتے تھے. تو جب چھوٹا کسان اٹھے گا, اس کی پروڈکٹیوٹی بڑھے گی, سارے ملک میں خوشحالی آئے گی, غربت بھی کم ہوگی. چائنا نے بھی یہ کیا تھا, انہوں نے جب غربت کم کی تھی تو وہ سب سے پہلے چھوٹے کسانوں کے پاس گئے تھے, ان کو انہوں نے اوپر اٹھایا تھا. اور پھر ہمارے انشاءاللہ جو ہمارے انیشیٹو اب احساس کا ہم ایک لے کے آ رہے ہیں, سارے پاکستان میں ہم اب میپ کر رہے ہیں. 80% ہم کر چکے ہیں کہ جتنے ہاؤس ہولڈس کا ہمیں پتہ چل جائے گا ایگزیکٹلی کدھر غربت ہے, کتنے گھرانوں میں غربت کی لکیر سے نیچے ہیں, کتنے اوپر ہیں, کتنے پاس کیا ارننگز ہیں. جب ہمارے پاس یہ پورا ڈیٹا ہو جائے گا تو اب یہ جو پرانا زمانہ ہے نا, مثلا ہم سبسڈی دیتے ہیں گندم کے اوپر, وہ عمران خان کو بھی وہی پیسے پہ گندم ملتی ہے, غریب آدمی کو بھی وہی ملتی ہے. یہ بالکل ایک برا سسٹم ہے. بہتر سسٹم یہ ہے کہ ہم ڈائریکٹ سبسڈائز غریب کو کریں, بلکہ اس کو اس سے بھی سستی گندم دیں, لیکن میں پوری قیمت ادا کروں. تو یہ سسٹم یہ ہم انشاءاللہ یہ پاکستان میں پہلی دفعہ آئے گا, ڈائریکٹ سبسڈی کا سسٹم. مقصد سارا اس کا یہ ہے کہ ہم نے اپنے غریب لوگوں کو اوپر اٹھانا ہے, لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے. یہ اللہ کا کام ہے. اس کے اندر کوئی کسی کو یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ میرا ووٹ بینک بڑھے گا یا کم ہوگا. میں نے تو نہیں سوچا تھا پختونخوا میں جو ہم یہ قدم اٹھا رہے تھے کہ ہمارا ووٹ بینک بڑھے گا. ہم تو اپنے اسی نظریے پہ لگے ہوئے تھے. ہیلتھ کارڈ سب سے پہلے پختونخوا میں ہم اپنے دور میں لے کے آئے, اس سے لوگوں کو بہت بڑا فرق پڑا. ہسپتال ہم نے ٹھیک کیے, ایجوکیشن سسٹم پہ پورا زور لگایا, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں نے, اور پھر گورننس کے اندر پولیس سسٹم, اس کا فائدہ یہ ہوا کہ لوگوں نے خود آ کے ووٹ دی. 2/3 اکثریت سے اب جیتے. انشاءاللہ یہی پاکستان میں ہماری کوشش ہے کہ بجائے ہم یہ سنیں کہ ہم جو پرائم منسٹر بنا اور جو وزیر بنا, ہم اپنے پیسے یہاں سے منی لانڈر کر کے باہر لے کے جائیں ملک سے, ہم اپنے ایک تو غریبوں کی خدمت کریں اور